Okay, so I've been getting these messages lately regarding a particular Instagram channel जहाँ पे एक question pose किया गया and the question was, is being gay really haram in Islam? And the answer was given, well, no. And then the description went on and on. So I don't want to name the channel because मुफ्ते में किसी की मशहूरी कराना मेरा मकसद नहीं है. But let me just bring out some of those arguments जो कि इन्होंने present किए हैं कि जी being gay is not haram in Islam. Something that was never ever said by any of the scholars of Islam. तो अब ये एक Instagram channel के ऊपर आके वो ये बातें कर रहे हैं. तो क्या कहते हैं? Listen to this. They say कि to really decipher whether homosexuality is haram or not, first we need to look at why things are haram in the first place. Okay, very good. Let's have a look at that. कहते हैं जी things are only haram when they are bad for you. For example, alcohol is haram because intoxication can lead to destructive behavior where the person can end up hurting themselves or others. Not to mention the health effects. Another example is how interest is haram because it's an unjust method of gaining money and the rich get richer by exploiting the poor. So इनके मुताबिक जो है वो कोई भी चीज़ इस्लाम के अंदर हराम इसलिए होती है क्योंकि उससे किसी को नुकसान होता है, और अगर किसी से नुकसान नहीं होता तो फिर उसको हराम करने की क्या ज़रूरत है. तो जो आर्ग्यूमेंट है वो ये है कि देखो अगर दो मर्द हजरात हैं या दो खवातीन हैं वो आपस में प्यार करते हैं तो इससे किसी को क्या हार्म हो रहा है? कोई हार्म नहीं हो रहा. ओके, इफ दिस इज द लॉजिक दैट वी आर गोइंग टू यूज, अगर हम ये प्रिंसिपल यूज करेंगे, ऑल्दो ये हराम और हलाल का बताने का तरीका नहीं है. हराम कोई भी चीज इसलिए होती है कि अल्लाह ने हराम कर दी, उसकी हिकमत आपको समझ में आए या ना आए, दैट्स इररेलेवेंट. व्हाट वी हैव टू फोकस ऑन इज कि अल्लाह ने कोई चीज हराम की है या नहीं की है. मिसाल के तौर पे मैं अगर आपको आप ही का आर्गुमेंट यूज करते हुए ये कहूं कि फॉर एग्जांपल अगर एक बाप अपनी बेटी के साथ नाउज़ुबिल्लाह हराम रिलेशनशिप करना चाहता है कॉन्ट्रासेप्टिव यूज करके, तो क्या ये हराम होगा? क्योंकि टेक्निकली इसमें कोई हार्म तो नहीं है ना, इसमें बुरा क्या हो रहा है? या अगर एक माँ अपने बेटे के साथ नाउज़ुबिल्लाह सुम्मा नाउज़ुबिल्लाह जिना करना चाहती है और वो कॉन्ट्रासेप्शन यूज कर रहे हैं, तो इसमें क्या ऐसी बुरी बात है? या मिसाल के तौर पे अगर एक शख्स है उसके अब्बा जान का इंतकाल हो जाता है और वो क्या करता है, बजाय अब्बा जान को दफन करने के वो उनके टिक्का कबाब बना के गुरबा और मसाकीन में बांट देते हैं और वो आराम से उनको खा जाते हैं. तो इसमें क्या बुरी बात है? मुर्दा दफन करने की क्या जरूरत है? क्योंकि अब्बा जान कब्र में जाके तो ज़ाया ही हो रहे हैं ना. अगर उनको हम पका लें सही तरीके से हाइजीनिक स्टैंडर्ड्स के मुताबिक पका के गरीब गुरबा को खिला दें, चलो गरीब गुरबा को भी ना दें आप, अगर आप ये कहते हैं कि जी हम कैनिबलिज्म को प्रमोट नहीं करना चाहते फॉर एनी रीजन, तो चलो जानवरों को दे दो, कम से कम आपके डॉग फूड बन जाएगा, उनका कैट फूड बन जाएगा, उससे बड़ा फायदा होगा. सो द प्रॉब्लम इज कि हम लोगों ने अपनी तरफ से एक चीज सोची हुई है कि अगर उसका नुकसान होता है तो फिर वो हराम है. ऐसा कोई प्रिंसिपल इस्लाम में नहीं है. अल्लाह सुब्हान ताला ने जिस चीज को हराम कह दिया हम उसको हराम ही मानते हैं, और इस तरह की आपको दर्जनों मिसालें दी जा सकती हैं कि वो चीजें जो हमारे स्टैंडर्ड्स के मुताबिक शायद आपको हराम ना लगती हो कि जी उसमें से नुकसान क्या हो रहा है. इस तरह की काउंटलेस मिसालें हैं जहां पे सेक्सुअल रिलेशंस हो, चाहे किसी बच्चे के साथ आपने करना हो, दोनों का आपस में कंसेंट है, और इसी तरह से इंसेस्ट है. इसी तरह से अगर आप अपनी शहवत को किसी मुर्दे के साथ पूरा करना चाहते हैं तो इसमें हार्म क्या है? इसमें क्या बुरी बात है? सो द प्रॉब्लम इज कि ये तो पहली बॉल पे ही आप बोल्ड हो चुके हैं. आपकी आर्गुमेंट इससे आगे पॉइंट है ही नहीं कोई आपकी बात पढ़ने का, क्योंकि पहला पॉइंट ही जो आपने मेंशन किया कि कोई चीज हराम क्यों होती है वही इतना फ्लॉड है. सो बेसिकली यही वो माइक ड्रॉप सीन है जहां पे आगे कुछ कहने की फर्दर जरूरत नहीं पड़ेगी. लेकिन चलें फॉर द सेक ऑफ आर्ग्यूमेंट आपके अगले पॉइंट्स भी देख लेते हैं कि क्या आपने गुल खिलाए हैं. सो सेकंड पॉइंट जो ये मेंशन करते हैं वो ये कहते हैं कि a lot of people claim that homosexuality is also bad, और उसके बारे में भी मेंशन करते हैं कि there have been various studies by scientists linking it to specific genes or the composition of the brain. There is no definite reasoning yet, but all scientists agree that people are gay because it is who they are by nature. And there is nothing wrong with that. That's what they're saying. So the point is कि अभी recently कोई साल डेढ़ साल पहले एक आर्टिकल आया था जिसमें था कि there is no gay gene in the human body. There are many reasons why a person would become homosexual. उसमें कुछ psychological issues भी हैं, कुछ societal issues भी हैं, कुछ hormonal imbalances भी हैं, बहुत सारी चीजें हैं. But it's not something that cannot be fixed and cured with a lot of love, affection, and counseling and mentoring and all of these things. तो कोई भी अगर एक इंसान किसी ना किसी साइकोलॉजिकल कंडीशन से गुजर रहा है या किसी ना किसी इस तरह की प्रॉब्लम से गुजर रहा है तो उसकी हेल्प की जा सकती है. ये नहीं होता कि आप एक
پرٹیکولر اسٹیٹ کے اندر ہیں اور آپ اس کو جسٹیفائی کرنا شروع کر دیں, حالانکہ سائنٹیفک کمیونٹی بھی اس میں آپ کے ساتھ نہیں ہے. تو جو آپ کی یہ آرگومنٹ ہے کہ جی سائنٹسٹ کہتے ہیں کہ جی یہ نیچرل ہے, کوئی سائنٹسٹ یہ نہیں کہتا. نو سائنٹسٹ از سیئنگ دیٹ. اینڈ ٹو ٹاپ اٹ آف دے آر سیئنگ دس کہ ادر دین دیٹ homosexuality has been found in 450 species of animals, and according to Islam animals don't have enough free will to commit haram acts. اچھا جی کیا بات ہے, سبحان اللہ. 450 species of animal. آپ کو پتا ہے بلیک ویڈو اسپائڈر جو ہے وہ میٹ کرنے کے بعد اپنے ہسبینڈ کو کھا جاتی ہے. تو کیا ہم یہ چیز صحیح سمجھیں گے جی چونکہ اینیمل کنگڈم میں ہو رہا ہے, ہمارے انسان بھی اگر بیگم جو ہے وہ ہسبینڈ کو کھا جائے تو یہ پرفیکٹلی نارمل ہے کیونکہ اینیمل کنگڈم میں جو ہو رہا ہے. اسی طرح سے نرس شارک جو ہے وہ باقی شارکس کو ریپ کر دیتی ہے جا کے. تو کیا اس وجہ سے چونکہ نرس شارک یہ کر رہی ہے ہم بھی انسانوں کے لیے ریپ کو جائز سمجھیں کیونکہ اینیمل کنگڈم میں ہو رہا ہے. بہت سارے جانور اپنے ہی بچے کھا جاتے ہیں. تو کیا اگر آپ کی اماں جان آپ کو کڑائی میں ڈال کے کھا جائیں تو ہم یہ سمجھیں کہ انہوں نے بڑا ہی کوئی نیک عمل کیا کیونکہ اینیمل کنگڈم میں جو ہو رہا ہے. تو اس قسم کی بونگی لاجکس جو ہے نا, خدا کا واسطہ ہے پلیز اس سے پرہیز کیا کریں, اپنے اور دوسروں پہ رحم کھایا کریں. پھر انہوں نے جی آگے بات کیا کر دی قوم لوط کے بارے میں. اللہ اکبر کبیرہ. قوم لوط کے عذاب کو جسٹیفائی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے اس نام پر کہ جی وہاں پہ ریپ ہوتا تھا, وہاں پہ دو مردوں کا جو آپس میں ریلیشن تھا اس کو حرام نہیں کہا گیا. چلیں ساری آرگومنٹ آپ کی اپنی جگہ پہ, میں آپ کو صرف 2 حدیثیں سناتا ہوں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی. ایک حدیث جو کہ ترمذی میں بھی ہے, ابو داؤد میں بھی ہے, ابن ماجہ میں بھی ہے, اور جس کو صحیح کلاسیفائی کیا گیا ہے. اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ whoever you find doing the action of the people of Lut, جو بھی لوط علیہ السلام کی قوم والے کام کرے گا, execute the one who does it and the one to whom it is done. جو کر رہا ہے اور جس پر کیا جا رہا ہے. اگر یہ ریپ تھا تو جس پہ کیا جا رہا ہے اس کو کیوں ایگزیکیوٹ کیا جا رہا ہے؟ ذرا سوچئے. بالکل صحیح حدیث بتا رہا ہوں آپ کو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں جو بھی قوم لوط والے ایکشن کرے گا, ہم جنس پرستی کرے گا, اپنے تھاٹس کو ایکشنز میں لے کے آئے گا, فزیکل ایکٹ آف ہوموسیکشوالٹی کرے گا, جو کر رہا ہے اور جو کروا رہا ہے دونوں کو مار دو. یہ ان کی پنشمنٹ ہے اگر ان کے خلاف وٹنسز سامنے آ جاتے ہیں. ایک اور حدیث جو کہ مسند امام احمد میں ہے, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ may Allah curse the one who does the action of the people of Lut, may Allah curse the one who does the action of the people of Lut, and he repeated it 3 times کہ اللہ تعالیٰ کی لعنت ہو ہم جنس پرستوں کے اوپر. یہ جو لوط علیہ السلام کی قوم والے جو کام کرتے تھے 3 دفعہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ان پر لعنت کی ہے. اور سورہ یعنی آپ دیکھیں کہ قوم لوط کا جو واقعہ ہے وہ قرآن مجید میں واضح ہے. اب کوئی بندہ اس کو انٹلیکچوئل جمناسٹکس کر کے اس کو توڑنا مڑوڑنا چاہے, یہ اس کی اپنی یعنی سمجھ لے کہ اس کی اپنی ایٹریبیوٹ ہے, یہ اس کی اپنی کوالٹی ہے کہ وہ یہ کام کرنا چاہتا ہے, حالانکہ قرآن و حدیث میں یہ بات بالکل واضح ہے. لاسٹ بٹ ناٹ لیسٹ ایک اور پوائنٹ ان کا دیکھ لیتے ہیں. اچھا آگے کہتے ہیں کہ however some scholars claim that the idea of premarital sex being a huge sin is also false. یعنی کہ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو زنا ہے مرد اور عورت میں ہو یا مرد اور مرد میں ہو تو یہ شادی سے پہلے جو زنا ہوتا ہے یہ بعض علماء کہتے ہیں کہ یہ حرام ہے, حالانکہ ایسی کوئی بات نہیں ہے. اچھا جی ایسی کوئی بات نہیں ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ قرآن مجید میں ارشاد فرماتے ہیں وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا, زنا کرنا تو دور کی بات ہے, زنا کے قریب بھی مت جانا. اس کا کیا مطلب ہوا؟ اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو کام بھی تمہیں زنا کی طرف لے کے جاتے ہیں, حرام ریلیشن کی طرف لے کے جاتے ہیں, ان کاموں کو کرنا بھی حرام ہے. لیٹ الون کہ زنا کرنا حرام ہے. زنا سے پہلے جو انسان وہ جو عاشقیاں لڑانا اور پیار محبت کی باتیں کرنا, ڈیٹوں پہ جانا, یہ سب بھی حرام ہے. تو لیٹ الون کہ یہ اتنا بڑا سٹیٹمنٹ آپ نے کہہ دیا. اور سبحان اللہ آپ کون سے کوئی مفتی علامہ ہیں, حضرت یا مولانا ہیں جو آپ یہ فتوے جو ہے نا وہ انسٹاگرام پہ ڈال رہے ہیں, کس بیسس پہ ڈال رہے ہیں؟ کم از کم یہ تو اینڈ میں لکھ دیا کرو کہ بھائی کس دارالفتہ سے یہ فتویٰ لیا آپ نے, یہ جو آپ اسلام کے بارے میں باتیں کر رہے ہیں. ایٹ لیسٹ ہیو سم ڈیسنسی اینڈ ہیو سم شیم کہ اسلام کی وہ باتیں جو پچھلے 1400 سال میں کسی نے ریفیوٹ نہیں کی ہیں, اب آپ آ کے انسٹاگرام بنا کے آپ لوگوں کو کنفیوز کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. تو میں سمجھتا ہوں کہ کوئی بندہ وہی آپ کی باتوں سے کنفیوز ہوگا جس کو اسلام کا کوئی فہم نہیں ہے, جو بالکل اسلام میں زیرو ہے, وہ شاید آپ کی بات سے کنونس ہو جائے. لیکن جس انسان کے دل میں ذرا برابر بھی ایمان ہے, ذرا برابر بھی اللہ کا خوف اس کے دل میں موجود ہے, ذرا سا بھی اس نے اگر قرآن و حدیث کا فہم رکھتا ہے, تو انشاءاللہ وہ آپ کی باتوں میں کبھی بھی نہیں آئے گا. تو آئی ہوپ کہ آج کی اس چھوٹی سی ویڈیو میں آپ کو فائدہ ہوا ہوگا. انٹل نیکسٹ ٹائم, دس از می راجہ ضیاء الحق سائننگ آف. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.